सलामत थी जब तेरे लिए मेहनत और मुशक्कत करता था। आज इसकी अकल सलामत नहीं है। या रसूलुल्लाह ये चीजें खराब कर देते हैं। हुजूर ने फरमाया एक दौर तेरे ऊपर भी था, तू इसकी चीजें खराब कर देता था। ये तो खुशी खुशी अपनी चीजें उठा के तेरे सामने रख देता था। ये तो नहीं कहता था मेरे बेटे ने ये चीज खराब कर दी, ये चीज खराब कर दी है। और मेरे आका ने तारीखी जुमले इरशाद फरमाए। मेरे आका ने फरमाया अंता व मालो का लियाबीका। हुजूर ने फरमाया तू भी, तेरा माल भी ये तेरे बाप का है, तेरा है ही कुछ नहीं है, ये सारे का सारा तेरे बाप का है। और एक सहाबी और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुए। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह मुबारक में हाजिर हो के वो आके अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा बाप या रसूल अल्लाह ये कहता है, मुझे ये कहता है, मुझे ये कहता है, अलग नहीं करता, मुझे घर नहीं लेके देता, मुझे अपना जायदाद में से हिस्सा नहीं देता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इसके बाप को बुलाओ। एक सहाबी गए, कुंडा खड़काया जाके, वो सहाबी बूढ़े सहाबी बाहर निकले। उन्होंने कहा क्या हुआ? कहा तुम्हें रसूलुल्लाह ने बुलाया। बड़े खुश हुए कि अपनी मैं किस्मत पे नाज करूं, मुझे रसूल अरबी ने बुलाया है, मुझे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया है, मैं किस्मत पे क्यों ना नाज करूं। हाँ मुझे रसूलुल्लाह ने क्यों बुलाया है? तो सहाबी कहने लगे तेरे बेटे ने तेरी शिकायत की है, बस ये सुनना था कि उस बूढ़े सहाबी की आंखों में अथरू जारी हो गए और वो दिल ही दिल में अशआर पढ़ते हुए हुजूर की बारगाह में आ रहे हैं। उधर रब्बे जुल जलाल ने जिब्राइल अमीन को भेजा और मैं जा जिब्राइल मेरे हबीब के पास जा, मेरे हबीब को जाके कह दे कि जब ये बूढ़े आपकी बारगाह में हाजिर हो जाएं, पहले और बातें करने के बजाय महबूब पहले इनसे वो अशआर सुनना जो पढ़ते हुए ये आ रहे थे। जब वो हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए वो बूढ़े सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बाबा जी जो रास्ते में आ रहे थे आप कुछ अशआर पढ़ रहे थे। तो सहाबी कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है और आप अल्लाह के सच्चे और आखिरी रसूल हैं। क्योंकि या रसूल अल्लाह अभी ये अशआर मैंने खुद पढ़े हैं, मेरे कानों ने भी नहीं सुने जो आपने सुन लिए हैं या रसूल अल्लाह, जिससे आप बाखबर हो गए हैं। और सहाबी कहते हैं उन अशआर का तर्जमा ये है, सहाबी कहते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं ये पढ़ता हुआ आ रहा था कि बेटे जिस दिन से तू पैदा हुआ हमने अपने लिए जीना छोड़ दिया, बेटे हमने अपने लिए सोना छोड़ दिया, हमने अपने लिए उठना छोड़ दिया, बेटे जिंदगी हमने तेरे लिए वक्फ कर दी। सारा दिन कोहलू के बैल की तरह मैं दौड़ा करता था कि मेरे बेटे की जिंदगी आसान हो जाए। आका मैं इसके लिए दौड़ता था, मैं तपते हुई दोपहर में मिस्त्रियों के साथ मैं बाटा उठाता, मैं मट्टी उठाता, मैं ईंटें उठाता, मैं पहली मंजिल से पांचवी मंजिल तक मैं ईंटें उठा के ले जाता, मैं मेहनत और मुशक्कत करता ताकि इसको कोई तकलीफ न हो, इसके सुकून के लिए आका मैंने सब कुछ कर दिया। या रसूलुल्लाह मैंने अपनी जवानी को गाल के इसकी हड्डियों में डाल दिया। अब मेरा ख्याल था कि ये बड़ा हो जाएगा, ये मेरा सहारा बनेगा, लेकिन या रसूल अल्लाह फिर क्या हुआ, ये जवान होता गया, मैं बूढ़ा होता गया, इसकी कमर सीधी हो गई, मेरी कमर टेढ़ी हो गई, इसकी आंखें रोशन होती गई, मेरी आंखें मांद पड़ती गई। या रसूल अल्लाह मेरे घुटनों में दर्द होता गया और इसके घुटने जो है वो ताकतवर होते गए, मेरी टांगों से जान निकलती गई, इसकी टांगें मजबूत होती गई। मुझे ख्याल आया कि अब मेरा बेटा जवान हो गया है। आका मुझे ख्याल आया मेरा बेटा जवान हो गया है, अब ये मेरा सहारा बनेगा, अब ये मेरा बाजू बनेगा, अब ये मेरा सहारा बनेगा। मैं इसका सहारा लेके दुनिया में चलूंगा, मैं इसका सहारा लेके जिंदगी बाकी बसर करूंगा। लेकिन आका जब ये जवान हुआ मैं बूढ़ा हो गया, इसमें जवानी ने अंगड़ाई ली, मुझे बुढ़ापे ने टेढ़ा कर दिया, ये सीधा हो गया, मैं बुढ़ापे की वजह से टेढ़ा हो गया। या रसूल अल्लाह जब मैंने इसकी तरफ देखा, इसने गुस्से में मुझे देखा, मुझे यूं लगा कि मैं इसका बाप ही नहीं हूं। जब ये मेरे साथ हम कलाम हुआ
یا رسول اللہ مجھے یوں لگا جیسا کوئی کسی غلام کے ساتھ بات کرتا ہے. میں نے پچھلی زندگی کو دیکھا کہ کہیں میں اس کا نوکر تو نہیں ہوں کہیں, تو مجھے لگا کہ پہلے تو نہیں تھا, اب یہ جوان ہو گیا ہے, اب لگتا ہے میں اس کا نوکر ہی ہوں. کہا اچھا بیٹے چلو میں تیرا نوکر ہی صحیح, لیکن بندہ نوکروں سے بھی کبھی پوچھ ہی لیتا ہے کہ کیا حال ہے. اچھا میں تیرا پڑوسی صحیح. بیٹے بندہ پڑوسیوں سے بھی کبھی پوچھ ہی لیتا ہے کیا حال ہے. میرے بیٹے تو مجھ سے یہ بھی نہیں پوچھتا, الٹا تو شکایت لگانے آ گیا ہے. جب اس نے حضور کی طرف نگاہوں کو اٹھا کے دیکھا تو میری آقا کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہ رہے تھے. حضور کی چشمان مطہرہ تر تھی, حضور کی داڑھی انور سے آنسو گر گر کے نیچے آ رہے تھے. حضور کی گود مبارک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی وہی جملے ارشاد فرمائے. میرے آقا نے فرمایا انت و مالکا لابیکا, تو اور تیرا سارے کا سارا مال یہ تیرے باپ کا ہے, تیرا کچھ بھی نہیں ہے. تو کہتا ہے میرا یہ ہے, میرا یہ ہے, میرا یہ ہے, تیرا کچھ نہیں ہے, یہ سارے کا سارا تیرے باپ کا ہے. عزیزو ماں باپ جب بوڑھے ہو جائیں ان کے ساتھ پیار, ان کے ساتھ الفت, ان کے ساتھ محبت, ان کے ساتھ نرمی والا لہجہ. امام غزالی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں جو یہ چاہتا ہے کہ اس کا بڑھاپا سکھی گزر جائے وہ جوانی میں ماں باپ کی خدمت کرے, وہ جوانی میں ماں باپ کی خدمت کرے. اور آج اگر ماں باپ کو ستاؤ گے عزیزو, میرے نوجوان بھائی جو بیٹھے ہیں عزیزو, وہ وقت دور نہیں ہے, 20-25 سال کی زیادہ بات ہے. جب تمہاری اولاد جوان ہو جائے گی پھر پتہ چل جائے گا کہ باپ ہونا کیا ہوتا ہے, پھر بوڑھا ہونا کیا ہوتا ہے. امیر شہر سے لیں گے حساب پائی پائی کا, غریب شہر کے بچے تو جوان ہو لینے دو. جب بچے جوان ہوں گے پھر پتہ چلے گا. تو بوڑھے آدمی کے ساتھ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوئے اور آ کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جن حالات میں غربت کے حالات میں میرے ماں باپ نے میری پرورش کی ہے, یا رسول اللہ اتفاق سے جب میرے ماں باپ بوڑھے ہوئے میرے اوپر بھی حال وہی آ گیا. یا رسول اللہ میں نے بھی بڑی غربت میں اپنے ماں باپ کی خدمت کی ہے, میں بھی لقمے توڑ توڑ کے ان کے منہ میں ڈالتا تھا, ان کی انگلی پکڑ کے یا رسول اللہ میں بھی ان کے ساتھ ساتھ چلتا تھا. یا رسول اللہ بچپن میں انہوں نے میری صفائی ستھرائی کا کام کیا, وہ اتنے بوڑھے ہو گئے کہ مجھے بھی یہ خدمت میسر آئی, میں بھی یہ کام کرتا رہا. آقا کیا میں نے اپنے ماں باپ کا حق ادا کر دیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ تو ٹھیک ہے, جو حالات تیرے اوپر تھے وہی جو حالات تیرے ماں باپ کے اوپر تھے وہی حالات تیرے اوپر بھی آ گئے ہیں. لیکن جب تیرے ماں باپ تھے اور تو چھوٹا تھا, تیری ماں تو تیری لمبی عمر کی دعائیں کیا کرتی تھی, اور اگر ماں باپ بوڑھے ہو گئے, ماں باپ فالج زدہ ہو گئے, آزاد شل ہو گئے, وہ بستر پہ آ جائیں, اولاد اب ان کی لمبی عمر کی دعا تو نہیں کرتی. بیٹا بیمار ہو جائے ڈاکٹر جواب دے دے, بیٹے کو فالج ہو جائے, کوئی اور لا علاج بیماری لگ جائے ڈاکٹر جواب دے دے, ڈاکٹر یہ کہہ دے مر جائے گی, ماں تو پھر بھی نہیں کہتی نا کہ میرا بیٹا مر جائے گا. ماں تو اچھا بیٹے کے سامنے تو کوئی یہ کہہ دیتا ہے کہ اللہ تیرے بابے کو پردہ دے دے, ماں کے سامنے بھی کوئی یہ جملہ کہہ سکتا ہے کہ اللہ تیرے بیٹے کو پردہ دے دے؟ ماں تو یہ نہیں سن سکتی. ماں تو کہتی ہے مولا میری ساری عمر میرے بیٹے کو لگا دے. ارے ماں کی عزت کیسے کرنی ہے, ماں کا مقام کیسے دیکھنا ہے. آپ اور میں تو حیثیت ہی کیا رکھتے ہیں, امیر المجاہدین. مجھے امیر المجاہدین کی بات یاد آ گئی. امیر المجاہدین آپ فرماندے نے کہ میں ایک باری نہ جب امیر المجاہدین نے جی میں بیان کیتا میں وہ گل کریں گا. امیر المجاہدین فرماندے میں گھر گیا, نماز تھوڑی ساری لیٹ ہو گئی تے اماں میں نے فرمایا حافظہ نماز نہ پڑھی, تو میں کہ اماں حال تک ٹائم ہے. امیر المجاہدین فرماندے نے کہ میں گھر گیا, نماز لیٹ ہو گئی, اماں کہ حافظہ نماز لیٹ کر رہے ہیں نہ پڑھی, تو میں کہ اماں حال تک نماز دا ٹائم ہے. اماں کہنے لگی تینوں مولوی کہیں بنایا, تینوں مولوی کہیں بنایا, میں تن چنڈ مارنا. امیر المجاہدین دے جملے میں تن چنڈ مارنا. قربان جاواں اسی حیثیت جی رکھ دیا, اتنے بڑے عالم, اتنے بڑے مفتی, محبت کا پیکر,
امیر المجاہدین فرمان لگے میں اماں نو عرض کیتی اماں انج مزہ نہیں آنا جتی چاہ تے اماں آکھن لگی حافظہ ہن میں تینوں جتیاں تے نہیں نہ مارنی ہن میں تینوں اے تے نہیں ماں باپ نال محبت ماں باپ نال عشق ماں باپ جس کیفیت وچ ہون ماں باپ کیوں جے ہون اچھا کہ ماں باپ کافر ہون نا زندگی چ موجود ہون انہاں دی ہدایت واسطے بھی دعا کر یا اللہ ہدایت دے یا اللہ ایمان دے دے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ اقدس وچ حاضر ہوئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی صرف ماں نہ برا نہ بہن کوئی بھی نہیں